अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अफ़ज़लिल मुरसलीन व अला आलिहि त्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अजमाइन अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अन आइशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत कान नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युक़ब्बिलु बअद अज़वाजिही थुम्मा युसल्ली व ला यतवद्दा। रवाहु अबू दाऊद व तिर्मिज़ी व नसाई व इब्न माजाह। मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम नाज़रीन सामिईन मुहतरम, दरस हदीस ज़ुजाजतुल मसाबी में आप सिलसिलेवार उन अहादीस को समाअत कर रहे हैं कि जिनमें यह बतलाया जा रहा है कि क्या चीज़ों से वज़ू टूटता है और किन चीज़ों से वज़ू नहीं टूटता, कौन सी चीज़ें नवाक़िज़ वज़ू से हैं और कौन सी चीज़ें नवाक़िज़ वज़ू से नहीं हैं। तो साबिक़ा दर्स में आपके सामने ये बात रखी गई कि अगर कोई इंसान अपनी शर्मगाह को छूता है तो फिर शर्मगाह को छूना ये नाक़िज़ वज़ू नहीं है। क्यों? क्योंकि वजह बतलाई गई अहादीस की रोशनी में, क्योंकि वो भी इंसान के दीगर आज़ा की तरह वे भी एक उज़्व है, तो लिहाजा शर्मगाह को छूना ये नाक़िज़ वज़ू नहीं है। अब आगे जो अहादीस बयान की जा रही है उन अहादीस की रोशनी में और एक ख़ास मसअले पर रोशनी डाली जा रही है, और ये मसअला फ़िक़्ह हनफ़ी और फ़िक़्ह शाफ़िई के दरमियान ये मुख्तलफ़ फ़ीही मसला है। और मसअला ये है कि क्या औरत को छूने से वज़ू टूटता है कि नहीं टूटता। तो याद रख लीजिए, फ़िक़्ह हनफ़ी के मुताबिक इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के मानने वालों के नज़दीक, फ़िक़्ह हनफ़ी के तक़लीद करने वालों के नज़दीक औरत को छूने से वज़ू नहीं टूटता, और इमाम शाफ़िई रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक औरत को छूने से वज़ू टूट जाता है। तो फिर मालूम हुआ कि औरत को छूना अहनाफ़ के पास ये नाक़िज़ वज़ू नहीं है, और शवाफ़ी के नज़दीक औरत को छूना ये नाक़िज़ वज़ू है। अज़ीज़ान मुहतरम, अब जो अहादीस बयान की जा रही है, ये अहादीस मुबारका में तो ये मसला बयान किया गया है, और फ़िक़्ह हनफ़ी की तायीद में यहाँ पर हज़रत मुहद्दिस दक्कन अलैहिर्रहमा ने उन अहादीस को जमा किया है जिसमें ये बतलाया गया है कि औरत को छूने से वज़ू नहीं टूटता। और इस मसअले में कुरान मजीद की जो असल आयत मुबारका है वो आयत तयम्मुम है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमा रहा है कि व इन कुंतुम मरदा औ अला सफ़रिन औ जाअ अहदुम मिनकुम मिनल गाइति औ लामस्तुमुन निसा फलम तजिदू माअन फतयम्ममू सईदन तय्यिबा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद की इस आयत मुबारका में इरशाद फरमा रहा है कि अगर तुम मरीज़ हो या फिर तुम सफ़र पर हो, और या फिर तुम में से कोई गाइत यानी कि अपनी हाजत को पूरा कर कर आए, औला मस्तुमुन निसा या फिर तुम में से कोई औरतों को छुए, तो फलम तजीदु माअन, इन कामों के बाद अगर तुम पानी को ना पाओ, पानी तुमको मुयस्सर ना हो, तो फिर फ़तयम्ममू सईदन तय्यिबा, तो हुक्म दिया गया कि तुम पाक मिट्टी से तयम्मुम करो। तो अज़ीज़ान मुहतरम, इस आयत मुबारका में औ लामस्तुमुन निसा, लामस्तुम का ये जो लफ्ज़ है ये मुलामसत से मुश्तक़ है, और इसके माना बतलाए गए हैं हकीकी। इसके दो माना हैं, एक हकीकी माना, इसका माना हाथ से छूना, और उसका जो मजाजी माना है वो है ताल्लुक़ इज़्दिवाज क़ायम करना, जिमा करना, रिलेशनशिप बनाना। तो अज़ीज़ान मुहतरम, अहनाफ़ ने लामस्तुमुन निसा का जो माना है, माना मजाजी को यहाँ पर मुराद लिया है, यानी कि अगर तुम में से कोई मरीज़ हो या फिर सफ़र पर हो, या फिर तुम में से कोई अपनी हाजत को पूरा कर कर आए, या फिर ताल्लुक़ इज़्दिवाज क़ायम करे, इन कामों को करने के बाद अगर तुम में से कोई पानी को ना पाए तो उसको चाहिए कि गुस्ल के बजाय तयम्मुम कर ले, जो कि गुस्ल के क़ायम मुक़ाम है। तो यहाँ पर अहनाफ़ के नज़दीक लामस्तुम के जो मजाजी माना है वो मुराद लिए गए। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह लामस्तुम के जो दो माना हैं बैक वक्त, इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक हकीकत और मजाज दोनों को जमा करना उनके पास जायज़ है, और वो कहते हैं कि कोई यहाँ पर इस्तिहाला भी नहीं है कि दोनों को जमा करना। तो फिर इसीलिए दोनों को जमा कर कर इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि औरत को छूने से भी वज़ू टूटेगा, और ताल्लुक़ क़ायम करने की वजह से भी वज़ू टूटता है। अलग़र्ज़ अज़ीज़ान मुहतरम, इमाम शाफ़ी के नज़दीक गुंजाइश है हकीकत और मजाज को बैक वक्त जमा करने की, तो लिहाजा वो कहते हैं कि दोनों कामों की वजह से औरत को छूना और ताल्लुक़ इज़्दिवाजी क़ायम करने की वजह से वज़ू टूटता है। अहनाफ़ के नज़दीक हकीकत और मजाज दोनों में से एक माना को मुराद लिया जाएगा, बैक वक्त दोनों को मुराद नहीं लिया जा सकता। तो कुरान मजीद की ये आयत मुबारका असल है इस मसअले में,
اور اسی مسئلے کی جو اصل آیت مبارکہ ہے اس کی تائید میں یہاں پر اب محدث دکن علیہ الرحمت و رضوان احادیث کو بیان فرما رہے ہیں۔ حدیث پاک کے راوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المومنین ہیں۔ آپ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بعض ازواج مطہرات کو بوسہ دیا کرتے، ثم یصلی، پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام بعد تقبیل بوسہ دینے کے بعد آپ نماز ادا فرماتے، لا یتوضؤ، اور آپ وضو نہیں فرماتے۔ تو عزیزان محترم دیکھیے حدیث پاک میں صراحت کے ساتھ یہ بیان کیا گیا ہے، اگر عورت کو چھونا اگر ناقض وضو ہوتا ہی تو پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام بعد تقبیل وضو فرما لیا کرتے، لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بعد تقبیل آپ نے نماز ادا فرمائی اور آپ نے وضو نہیں فرمایا۔ اس حدیث کو امام ترمذی، نسائی، ابن ماجہ اور ابو داؤد نے روایت کیا ہے۔ پھر اس کے بعد حضرت عروہ اور حضرت ابراہیم تیمی، یہ جو دو راوی حضرات ہیں، ان پر یہاں پر تفصیل سے کلام کیا گیا ہے کہ جس کا خلاصہ یہ ہے کہ بعض شواف حضرات نے حضرت عروہ اور حضرت ابراہیم تیمی ان دونوں کے بارے میں یہ کہا ہے کہ ان دونوں کا سما یعنی کہ حدیث کا سننا حضرت عائشہ سے ثابت نہیں ہے، لیکن امام طیبی رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا کہ نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ حضرت عروہ کی بہت سی روایتیں صحیحین میں، بخاری اور مسلم میں کثرت کے ساتھ حضرت عروہ کا حضرت عائشہ سے روایت کرنا یہ ثابت ہے، تو لہذا اس طرح کی بات ان کی طرف منسوب کرنا یہ درست نہیں ہے۔ اور ایسے ہی حضرت ابراہیم تیمی کے بارے میں ہے کہ ان کی جو حدیث ہے مرسلاً جو ہے سنا بیان کی گئی ہے، اور مرسل کے بارے میں یہ قاعدہ ہے کہ وہ سب کے پاس جو ہے سنا حجت مانی جاتی ہے، جمہور محدثین وغیرہ کے نزدیک، تو لہذا اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ الغرض عزیزان محترم، سند راویوں کے بارے میں تھوڑی مختصر سی بحث آپ کے سامنے رکھی گئی۔ آئیے اور ایک حدیث شریف سماعت کرتے چلیں جو کہ ہم کو یہ بتلاتی ہے کہ عورتوں کو چھونا یہ ناقض وضو نہیں ہے۔ وعنہا رضی اللہ عنہ قالت كنت انام بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورجلای فی قبلته فاذا سجد غمزنی فقبضت رجلی واذا قام بسطتهما قالت والبیوت یومئذ لیس فیها مصابیح، رواہ محی السنہ وروى البخاری ومسلم والنسائی نحوہ۔ عزیزان محترم، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ہی اس حدیث پاک کی راویہ ہے۔ آپ بیان فرماتی ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سویا کرتی تھی رات کے وقت میں، اور فرماتی ہیں کہ وَرِجْلَايَ فِي قِبْلَتِهِ، میرے جو دو پاؤں ہیں آپ کے سامنے قبلے کی طرف وہ ہوا کرتے تھے، یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف آپ کے پاؤں ہوا کرتے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جو رخ زیبا ہے وہ قبلے کی طرف ہوا کرتا تھا۔ آپ کے پاؤں قبلے کی طرف نہیں ہوتے، بلکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جو قبلہ ہوتا تھا اس طرف آپ کے یعنی کہ آپ کے چہرے مبارک کی طرف آپ کے پاؤں ہوا کرتے تھے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے۔ تو لہذا فرماتی ہیں فَإِذَا سَجَدَ، جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام سجدہ فرماتے تو پھر کیا کرتے، غمزنی، آقا علیہ الصلوۃ والسلام مجھے ٹھوسا دیتے، یعنی کہ اس طرح اپنے ہاتھ سے ٹھوسا دیتے، کہ جس کی وجہ سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں فَقَبَضْتُ رِجْلَيَّ، میں اپنے پاؤں کو قریب کر لیتی تھی، سکڑ لیتی تھی۔ تو پھر آگے فرمایا وَإِذَا قَامَ بَسَطْتُهُمَا، جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام سجدے سے اٹھ جاتے تو میں اپنے دونوں پاؤں کو میں پھیلا دیا کرتی تھی۔ وقالت والبیوت یومئذ لیس فیہا مصابیح، اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ وہ دن ایسے تھے کہ ان دنوں میں گھروں میں چراغ نہیں تھے۔ تو عزیزان محترم، اس میں بھی ہم کو یہی بات معلوم ہوتی ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حالت نماز میں حضرت عائشہ کو آپ نے چھوا ٹھوسا دینے کے لیے۔ اگر عورت کو چھونا اگر واقعی میں اگر ناقض وضو ہوتا تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس طرح کا عمل نہیں فرماتے۔ اس حدیث کو محی السنہ، امام محی السنہ نے اور امام بخاری، مسلم، نسائی نے اس کو روایت کیا ہے۔ اور ایک حدیث شریف سماعت کرتے چلیں، حضرت عائشہ ہی اس کی راویہ ہیں، فرماتی ہیں قالت كنت نائمة إلى جنب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ففقدته من الليل فلمسته بيدي فوقعت يدي على خدميه وهو ساجد وهو يقول أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، رواہ محی السنہ
وروا مسلم نحوہ۔ عزیزان محترم، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلو میں سویا کرتی تھی، ففقدتہ من اللیل، ایک رات میں ایسا ہوا کہ میں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں پایا، فلمستہ بیدی، آپ فرماتی ہے میں اپنے ہاتھ سے ٹٹولنے لگی، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو تلاش کرنے لگی، تو آپ فرماتی ہے فوقعت یدی علی قدمیہ وہو ساجد، تو میرے ہاتھ ٹٹولتے ہوئے میں نے جب دیکھا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں پر میرے ہاتھ پڑے، اور جبکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس حالت میں تھے کہ آپ سجدہ فرما رہے تھے، سجدے کی حالت میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام موجود تھے، اور یہ دعا فرما رہے تھے آقا علیہ الصلوۃ والسلام، اعوذ برضاک من سخطک، اے اللہ میں تیری رضا کی پناہ میں آتا ہوں تیرے غضب سے، وبمعافاتک من عقوبتک، اور میں تیرے عفو کے پناہ میں آتا ہوں تیری سزا سے، اور واعوذ بک منک، اور میں تیری رحمت کی پناہ میں آتا ہوں تیرے غضب سے، ولا احصی ثناء علیک، میں تیری تعریف کو میں شمار نہیں کر سکتا، میں تیری تعریف نہیں کر سکتا، کما اثنیت علی نفسک، اے اللہ جیسے تو نے اب خود اپنی تعریف کی ہے، یعنی اللہ نے جس طرح اپنی تعریف خود کی ہے ایسی تعریف میں نہیں کر سکتا۔ ان جملوں سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سجدے کی حالت میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مناجات فرما رہے تھے۔ تو عزیزان محترم، یہ حدیث پاک میں بھی ہم کو دو باتیں معلوم ہوتی ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت عائشہ نے چھوا جبکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام سجدے کی حالت میں تھے، تو آپ دیکھیے یہاں پر بھی عورت خاتون کا چھونا یہ ثابت ہوتا ہے، حضرت عائشہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوا، پھر بھی یہ آخذ وضو اس طرح کی بات نہیں کی گئی یہاں پر۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ نوافل جو نمازیں ہوتی ہیں عزیزان محترم، سجدے میں صرف سجدے کی تسبیح کے علاوہ اور بھی بہت سی دعائیں، مسنون دعائیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے منقول ہے، جس طرح یہ حدیث شریف میں ایک دعا کو بیان کیا گیا، تو ہم کو چاہیے کہ ہم اس طرح کی دعائیں اس کے معانی کے ساتھ جان کر ہم پڑھیں، تو انشاءاللہ تعالی نمازوں میں خشوع و خضوع اور ہمارے بڑھے گا، اللہ کی بارگاہ میں قرب ہم کو مزید حاصل ہوگا۔ اس حدیث پاک کو بھی امام محی السنہ نے، مسلم نے اسی طرح روایت کیا ہے۔ پھر میں اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا کریم ہم کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرما، آمین، وما علینا الا البلاغ۔